فبأي آلاء ربكما تكذبان. اور رزق بڑھانے کا ایک ہے ہیرا پھیری کام, ایک ہے میرے نبی کا بتایا ہوا کام, کرو انشاءاللہ نتیجہ دیکھو گے. ایک یا رسول اللہ تو تنگی ہے, کوئی وظیفہ تو بتائیں. اور میرے نبی کی عادت تھی بڑے وظیفے نہیں بتاتے تھے, اپنی امت پہ رحمت اور شفقت, اتنے ہزار واری ہے پڑھو, اتنے ہزار واری ہے پڑھو, کوئی میرے نبی سے نہیں ملتا یہ کام. تو میرے نبی نے کہا, ان کا یا رسول اللہ پھر روزگار کی تنگی ہے کوئی وظیفہ؟ تو آپ نے فرمایا, آسان, باوضو رہا کر تیرا رزق بڑھ جائے. ادم علی الطہارہ یوسع علیک رزق, باوضو رہا کر اللہ رزق بڑھا دے گا. ابھی ایک لوٹے پانی نال کام بن گئے, باوضو رہو, یہ تو ہو ہی گا کہ اللہ رزق بڑھائے گا. چند باتیں اور سنو. جو باوضو رہتا ہے شیطان اس سے ڈرتا ہے, جو باوضو رہتا ہے اللہ اس سے محبت کرتا ہے, جو وضو کر کے سوتا ہے ایک فرشتہ ساری رات اس کے ساتھ ہوتا ہے ساری رات. ایک دفعہ شیطان آیا ہمارے نبی کی خدمت, حاکم ملا, آپ نے کہا, بھائی ایک بات تو بتا, تیرے دشمن کتنے ہیں؟ کہنے لگا 15. آپ نے کہا کون کون؟ کہ پہلے تو آپ ہی بیٹھے. پھر کہنے لگا, ایک وہ مسلمان جو ہر وقت باوضو رہتا ہے وہ بھی میرا بڑا دشمن ہے, اس سے بھی میری نہیں بنتی. یار کون ہے؟ کہا جی غصے والا میرا بڑا یار ہے, اور بخیل بھی بڑا یار ہے, کنجوس, اور نشے والا بھی بڑا یار ہے. اور اگر یہ تین کام کٹھے کسی میں ہو جائیں, غصے والا بھی ہو, بخل بھی ہو, نشہ بھی ہو, کہا جی بات او پیر تے میں مرید. یہ اللہ کے نبی سے نہیں, یہ ایک اور عابد نے پوچھا تھا, بنی اسرائیل کے عابد نے شیطان سے کہ تیرے یار کون سے؟ تو اس نے کہا نشے والا, غصے والا, بخل والا, اور اگر تینوں کٹھے ہو جائیں تو او پیر سائیں تو میں مرید سائیں. سخی بنو, نشے سے بچو, غصے سے بچو.